अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अनवर लोधी और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। जैसा कि आप जानते हैं कि इमरान खान साहब जो हैं उन पे 160 से ज़्यादा मुकदमा दर्ज हो चुके हैं और वो हर रोज़ जो है वो अपनी पेशियाँ भुगतते हैं। इन मुकदमात में तेज़ी आती जा रही है जैसे जैसे हुकूमत जो है उसके ख़ात्मे का वक्त करीब आता जा रहा है। इस सिलसिले में आज एक नया मुकदमा बनाने की कोशिश हो रही है और वो मुकदमा जो है वो आज़म खान साहब जो इमरान खान साहब के साबिक़ प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे जब इमरान खान साहब वज़ीर आज़म थे, ये उनका बयान है, उसको बुनियाद जो है वो बनाया जा रहा है। और ये बयान जो है वो सोशल मीडिया पे जो व्हाट्सएप सहाफ़ी हैं उनके ज़रिए फैलाया गया और अब जो है वो आप अगर टीवी स्क्रीन्स देखें तो उस पे भी यही बयान जो है उसी का हवाला दिया जा रहा है और इमरान खान के ख़िलाफ़ जो है वो एक भरपूर प्रोपेगेंडा मुहिम जो है वो शुरू हो चुकी है। मैं चाहता हूँ कि इस पे आज हम थोड़ी सी बात करेंगे, ये बयान है क्या और इस बयान से वो क्या मकासद हासिल करने चाहते हैं और इस बयान जो आज़म खान साहब ने दिया है उसका जो बैकग्राउंड क्या है, इस पे जो है वो आज हम बात करेंगे। तो सबसे पहले तो ये समझ लें कि आज़म खान साहब जो हैं जिनका ये बयान है कि वो 17 जून से अगवा है। 17 जून से तकरीबन 1 माह और 3 दिन के करीब उनको हो चुके हैं और इसके बाद जो है आज ये बयान सामने आया है, रिटन है, अंग्रेज़ी ज़ुबान के अंदर है और सोशल मीडिया पे भी आप इसको देख सकते हैं। इस बयान में आज़म खान साहब जो है उन्होंने कहा जी इमरान खान साहब जो हैं वो उन्होंने मेरे से साइफ़र लिया, मैंने उनको दिया। उसके बाद इमरान साहब ने कहा कि मैं वापस नहीं कर रहा क्योंकि मैंने तो उसको मिसप्लेस कर दिया, मुझे नहीं पता कि वो किधर मैंने रख दिया उसको। तो इसमें यह भी कहा गया कि इमरान खान साहब ने इस साइफ़र को जो है वो अपने ज़ाती मफ़ाद के लिए इस्तेमाल किया और एक नैरेटिव बनाया, मेरे सामने कहा कि इसका जो है हम इसको एस्टेब्लिशमेंट और अपोज़िशन के ख़िलाफ़ इस्तेमाल कर सकते हैं क्योंकि हमारे ख़िलाफ़ जो तहरीक अदम-ए-एतमाद है बतौर वज़ीर-ए-आज़म मेरे ख़िलाफ़ इमरान खान साहब ने ये कहा, तो इसका तोड़ हम निकाल सकते हैं और इस साइफ़र को बुनियाद बना के जो है वो हम जो है वो जो तहरीक अदम-ए-एतमाद है उसके ख़िलाफ़ जो है वो मुहिम चलाते हैं। इसमें आज़म खान साहब ये भी कहते हैं कि ये मैंने उन्हें बताया कि ये इस तरह से जो है वो जो सीक्रेट एक्ट है उसकी खिलाफ वर्जी होगी, लेकिन उन्होंने मेरी बात जो है वो नहीं मानी। तो ये बातें जो हैं वो तहरीरी शक्ल में जो बयान सामने आया उसमें मौजूद है। अब सवाल ये पैदा होता है कि आज़म खान जो 17 जून से जो गायब थे और 1 माह के बाद जो अचानक उनका बयान सामने आता है, तो इससे पहले सिक्योरिटी एजेंसीज़ और इदारे ये कह चुके हैं कि हमें मालूम नहीं है कि आज़म खान साहब कहाँ पे हैं। तो अगर आज़म खान साहब का इल्म नहीं तो अब सवाल ये पैदा होता है कि वो बयान उन्होंने कैसे दे दिया आपको? वो तो गायब थे, अगवा थे और आपको तो पता नहीं था। तो फिर उन्होंने अचानक ये बयान कैसे दे दिया? किसी न किसी की हिरासत में होंगे तो ये बयान दिया। तो इसका मतलब तो ये है कि फिर इदारे झूठ बोल रहे थे, एजेंसियाँ झूठ बोल रही थी। तो इसके अलावा इसका क्या मकसद लिया जा सकता है? अब आते हैं कि इसकी ऑथेंटिसिटी क्या है? ये जो प्रोपेगेंडा किया जा रहा है इसकी ऑथेंटिसिटी क्या है? इसकी ऑथेंटिसिटी जो है वो इस तरह से है कि जब 2 मीटिंग्स इसकी हो चुकी हैं। आपको याद होगा कि इमरान खान साहब अभी वज़ीर-ए-आज़म थे तो उन्होंने कौमी सलामती कमेटी का इजलास बुलाया जिसमें तमाम सर्विसेज़ के चीफ्स थे, आर्मी स्टाफ भी उसमें चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ भी मौजूद थे। उसमें वज़ीर-ए-आज़म साहब खुद भी मौजूद थे और काबीना के चंद और अरकान भी मौजूद थे। तो उसके बाद जो अलामिया जारी किया गया उसमें ये तस्लीम किया गया कि ये वाक़ई हकीकत थी। अमरीकी मुरासला जो है उसके हवाले से जो है वो डीमार्च जो है, एहतजाज भी जो किया गया अमरीकियों से। तो ये तो एक हकीकत थी जो अलामिया में सामने आई और इसका एतराफ़ किया गया कि ये मौजूद है, इसमें जो है ना वो कोई झूठ बात नहीं है। तो उसके बाद जो है वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ जो हैं वो बन जाते हैं, तहरीक अदम-ए-एतमाद कामयाब हो जाती है और उसके बाद वो एक और मीटिंग जो है वो बुलाते हैं। उस मीटिंग के अंदर जो है दोबारा फिर इस मसले को जो है वो लिया जाता है और कोशिश शहबाज शरीफ गवर्नमेंट की ये थी कि किसी तरह से जो है वो उस मीटिंग के अंदर ये एतराफ़ करवा लिया जाए कि साइफ़र जो है वो कोई हकीकत नहीं थी या उसकी जो इंटेंसिटी है, शिद्दत है, उसको कम करने की कोशिश की जाए, उसको डाउन प्ले किया जाए। इस सिलसिले में जो है वो अमरीकी सफ़ीर जो हैं सॉरी पाकिस्तानी सफ़ीर जो अमेरिका में हैं उनको भी बुलाया गया, वो भी उसमें शामिल थे। लेकिन उन्होंने भी यही बयान दिया कि ये साइफ़र हकीकत है, ये अमरीकी मरासला में जो कुछ लिखा हुआ है वो सच पर मबनी है और जो इमरान खान साहब ने बताया बाहर आके अवाम को वो तकरीबन वही है जो इस साइफ़र के अंदर मौजूद है। तो कहानी तो ये ख़त्म हो जाती है, ये हकीकत है। तो इसका मैं थोड़ा-सा एक क्लिप भी चलाना चाहता हूँ जो आप सुन लें और इसमें देखेंगे किस तरह से जो है वो डीजीआई एसपीआर साहब जो हैं, जो जनरल बाबर जो हैं, वो किस तरह से उसका एतराफ़ करते हैं। ये आप ज़रा सुनिएगा।
اسلامیہ میں لکھا ہوا ہے کہ جو بات چیت کی گئی ہے وہ انٹرفیئرنس کے مترادف ہے. سو اس کے اوپر ڈیمارش دیا جاتا ہے. دیٹ از اے ڈپلومیٹک پروسیجر. اور جی، اس پہ ڈیمارش دیا جاتا ہے، یہ ڈپلومیٹک پروسیجر ہے. اب مجھے بتائیں کہ یہ جنرل بابر صاحب جو اس وقت آئی ایس پی آر کے ڈی جی تھے، تو انہوں نے تو خود اعتراف کر لیا. تو اب اس میں اعظم خان کا بیان لا کے یہ ثابت کرنے کی کوشش کرنا کہ وہ جھوٹ ہے، وہ کوئی سازش تھی، اس میں کوئی حقیقت نہیں تھی. تو یہ پروپوگینڈا جو ہے وہ سارا اس لیے بنایا جا رہا ہے تاکہ عمران خان صاحب جو ہے دو باتیں، کہ ایک تو یہ ہے کہ عمران خان صاحب کا جو بیانیہ وہ بنا چکے ہیں اور جس کو قوم قبول کر چکی ہے، جس سائفر کا یہ جیسے جو میں نے ابھی بیان چلایا جس کا اعتراف بھی ہو چکا ہے، اس کو کسی نہ کسی طرح سے اس طرح سے ثابت کیا جائے کہ یہ جھوٹ ہے، عمران خان صاحب نے جھوٹ بولا تھا. ایک اور پھندا جو ہے وہ ایک اور دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ یہ کوشش بھی ہو رہی ہے کہ عمران خان صاحب کو اسی بنیاد پر جو ہے وہ مقدمے میں پھنسا دیا جائے. وہ کس طرح سے کہ رانا ثناء اللہ صاحب جو ہیں وہ ان کا بیان سامنے آیا کہ عمران خان صاحب سے یہ سائفر برآمد کروایا جائے گا، کیونکہ اعظم خان کا جو بیان آج سامنے آیا ہے جس میں انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب نے وہ چھپا لیا ہے، وہ مجھے نہیں دیا، وہ کہہ رہے ہیں کہ میرے سے کہیں مس پلیس ہو گیا. تو رانا ثناء اللہ صاحب جو ہیں انہوں کا یہ بیان کہ ان سے نکلوایا جائے گا، برآمد کروایا جائے گا عمران خان صاحب سے. تو اس سے مراد یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے خلاف ایک اور مقدمہ ہوگا، مقدمے کی بنیاد پر جو ہے وہ ان کا ریمانڈ لیا جائے گا، اور ریمانڈ سے مراد یہ ہے کہ ان کو گرفتار کیا جائے گا. تو یہ تو گرفتار کرنے کا عمران خان صاحب کو ایک سیدھا سیدھا پلان نظر آتا ہے. لیکن ہوتا یہ ہے کہ جو جھوٹا ہوتا ہے نا، کہتے ہیں نا جھوٹ کے پاؤں نہیں ہوتے، تو جھوٹ جو ہے نا وہ پکڑا جاتا ہے. میں آپ کو ایک کلپ سنواتا ہوں جس میں رانا ثناء اللہ صاحب جو ہیں وہ خود اعتراف کر چکے ہیں کہ سائفر جو ہے وہ کہیں نہیں ہے، وہ تو موجود ہے. سنیے یہ. نہیں نہیں، سائفر غائب ہونے کی بات نہیں ہے. سائفر جو ہے وہ وزارت خارجہ میں موجود ہے. اب مجھے بتائیں کہ سائفر جو ہے وہ وزارت خارجہ میں موجود ہے، تو وہ برآمد رانا صاحب کہاں سے کروائیں گے؟ اب یہ قوم کو بتائیں نا کہ سائفر موجود بھی ہے اور آپ نے برآمد بھی عمران خان صاحب سے کروانا ہے. تو یہ تو تھوڑا سا ان کو سوچنے کی ضرورت ہے کہ بھئی بیانیہ تو ایک بنا لیں. اگر کسی کو پھنسانا ہے تو اعظم خان کا جو بیان ہے اور رانا ثناء اللہ صاحب آپ کا جو پرانا بیان ہے وہ تو میل نہیں کھاتے. تو ان میں کچھ نہ کچھ تو کمپیٹیبلٹی ہونی چاہیے تاکہ جب آپ کیس کس عوام کے سامنے رکھیں تو عوام بھی تو جانے کہ بھئی یہ ان کے بیانات میں تضاد نہیں ہے. تو اس تضاد کے بعد جو ہے وہ اس کی کیا حقیقت رہ جاتی ہے؟ تو یہ ان کو جو ہے وہ سوچنا ہے. ایک اور پوائنٹ میں یہاں پہ ریز کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ یہ جو ریٹن شکل میں اعظم خان صاحب کا یہ بیان ہے، یہ کوئی 164 کا بیان نہیں ہے. 164 کا بیان، اطرافی بیان جو ہوتا ہے وہ تو ایک مجسٹریٹ کے سامنے دیا جاتا ہے. یہ ایسا بیان نہیں، یہ تو اس پہ نہ مجھے کہیں دستخط نظر آ رہے ہیں، نہ اس پہ مجسٹریٹ کی کوئی مہر ہے. تو یہ کہاں سے آ گئے؟ یہ تو اطرافی بیان نہیں ہے، اس کی کوئی قانونی لیگل امپورٹنس نہیں ہے جب تک یہ ایک مجسٹریٹ کے سامنے بیان نہیں دیا جاتا. اور مجسٹریٹ بھی یہ پوچھے کہ جو بیان دینے والا اس سے پوچھتا ہے مجسٹریٹ کہ بھی آپ پہ کوئی دباؤ تو نہیں ہے، آپ کو کوئی ہراساں تو نہیں کیا گیا، آپ پہ کوئی تشدد تو نہیں ہے، آپ اپنی مرضی سے یہ بیان دے رہے ہیں. تو اس کے بعد جو ہے یہ بیان 164 کا ریکارڈ کیا جاتا ہے. اس بیان کی جو آج سامنے آیا اس کی کوئی قانونی حیثیت اس وقت تک موجود نہیں ہے، جب تک جو ہے وہ خود آ کے اعظم خان صاحب جو ہے وہ مجسس کے سامنے جو ہے یہ بیان نہیں دیتے. تو اس بیان کے اندر ایک اور بات جو بڑی مزے کی ہے وہ یہ ہے، جو اس سازش کا، یہ عمران خان صاحب نے سازش نہیں کی، ان کے خلاف یہ سازش ہو رہی ہے. اس میں یہ ہے کہ اس کے اندر لکھا گیا ہے کہ ہیئر مے ایڈ ویڈیو کلپ آف آئی کے ویئر ہی سیز ہی ڈز ناٹ نو ویئر سائفر کاپی از. تو اس میں انہوں نے جلدی میں جو ہے وہ اس کو سٹیٹمنٹ بنا کے اعظم خان کی پیش کر دیا. حالانکہ اس میں تو یہ خود لکھ رہے ہیں، کسی کو بتایا جا رہا ہے کہ اس میں عمران خان صاحب کی ویڈیو ایڈ کر دیں. بھئی اعظم خان نے تو نہیں یہ لکھا، یہ تو کوئی اور بندہ جو ہے وہ لکھوا رہا ہے. تو یہ لگ یہ رہا کہ عمران خان ابھی یہ جو انہوں نے ہانڈی جو ہے وہ پوری طرح سے تیار نہیں ہوئی تھی، تو انہوں نے پہلے ہی جو ہے وہ اس کو باہر لے آئے، اور یہ ہنڈیا جو ہے وہ بیچ چوراہے میں جو ہے وہ پھوٹتی ہوئی نظر آ رہی ہے. تو اس میں اتنے زیادہ تضادات ہیں جو آج کا بیان سامنے آیا، اور پرانے جو بیانات ہیں رانا ثناء اللہ صاحب کے، اور جس ایک بیان جو آئی ایس پی آر جس میں وہ اعتراف کر چکے ہیں، اور دو اعلامیے جو ہیں وہ قومی سلامتی کمیٹیز کی میٹنگ کے بعد جو ہیں، اس سے یہ ثابت ہو رہا ہے کہ یہ سائفر جو ہے وہ حقیقت تھا. اب اگر اس پہ جھوٹا مقدمہ بنا کے عمران خان صاحب کو پھنسانے کی کوشش ہوگی تو یہ اس کی کوئی حقیقت نہیں ہوگی، کیونکہ عمران خان صاحب کے وکیل جو ہیں وہ اعلامیوں کو سامنے رکھ دیں گے عدالت کے، تو اس کے بعد کیا ان کے پاس رہ جائے گا. تو میرا نہیں خیال کہ یہ جو مقدمہ ہے ٹھیک ہے، یہ
میڈیا کنزمپشن کے لیے ہو سکتا ہے، پروپیگنڈے کے لیے ہو سکتا ہے، لیکن اس میں قانونی حوالے سے جو ہے وہ مجھے کوئی جان نظر نہیں آتی۔ آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ جو ہے پھر اگلے ویلاگ میں آپ سے ملیں گے۔ اللہ حافظ۔